वेलकम बैक। ना देखा हो ज़माने में, पढ़ा हो ना फसाने में, अब ऐसे जनवरी का हम सभी आगाज़ करते हैं। दुनिया भर में साल नौ का इस्तकबाल जोश व खरोश के साथ किया गया। 2025 का आगाज़ न्यूजीलैंड से हुआ। अमेरिका में सबसे आखिर में साल नौ अदा हुई। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर जश्न मनाया गया। दुनिया भर में नए साल की आमद पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। गवर्नर हाउस कराची में आतिशबाजी का जबरदस्त मुजाहरा। गवर्नर हाउस में मुसलसल आतिशबाजी का रिकॉर्ड 49 मिनट आसमान रंगों रोशनियों से जगमगाता रहा। सक्खर में नए साल की आमद पर तारीखी लेंसडाउन ब्रिज पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा किया गया। जिला इंतजामिया की जानिब से की जाने वाली आतिशबाजी से आसमान रंगों में नहा गया। पाकिस्तान में नए साल का जश्न धूमधाम से मनाया गया। आतिशबाजी के शानदार मुजाहरे हुए। कराची के बाग इब्ने कासिम, बहरिया टाउन और नया नाज़िमाबाद समेत दीगर मकामात पर आतिशबाजी से शहरी खूब महसूस हुए। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नए साल पर पैगामात। सदर मुमलिकत ने कहा, मुल्क को चैलेंजेस से निकालने के लिए यकजहती और लगन से काम करना होगा। नौजवानों को मौके फराहम करने पर सरमायाकारी करना होगी। गरीब तबके की तरक्की पर तवज्जो मरकूज करना होगी। अवामी खिदमत, अमन और इस्तेहकाम के लिए मेहनत से काम करने का आज़म करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पैगाम दिया कि माज़ी की गलतियाँ सुधार कर नई शुरुआत करें। गुज़श्ता साल पाकिस्तान के लिए शानदार कामयाबियों का साल था। बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार किया। दोस्त ममालिक से अरबों डॉलर की सरमायाकारी के मुआहदे हुए हैं। मईशत की डिजिटलाइजेशन पर काम का आगाज़ हुआ। उड़ान पाकिस्तान मईशत को नई जहत देने और पायदार तरक्की के लिए हुकूमत का आज़म है। गुज़श्ता साल सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाबियाँ हासिल की। दहशत गर्दी के खिलाफ जवानों की कुर्बानियां कौम ता हयात याद रखेगी। उम्मीद है 2025 में फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर में जिद्दोजहद आज़ादी कामयाब होगी। हम सब मिलकर 2025 को पाकिस्तान की तरक्की और उम्मीद का साल बनाएंगे। बिलावल भुट्टो का नए साल के आगाज़ के मौके पर पैगाम। कहते हैं, हमें ऐसे पाकिस्तान की तामीर के लिए अज़म ताज़ा करना चाहिए जो बानी कायदीन के ख्वाबों का आइन नदार हो। हम अपने ताल्लुकात को मजबूत करें और इख्तलाफात भुलाकर आगे बढ़ें। गुर्बत, अदम मसवात और जहालत के खिलाफ जिद्दोजहद जारी रखना होगी। कराची के गुलशन मेमार थाने में नए साल का पहला मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR में इक़दाम कत्ल, हवाई फायरिंग की दफात शामिल की गई हैं। पुलिस के मुताबिक मुलजिम आरिफ शाह सेक्टर Z2 में हवाई फायरिंग कर रहा था। मुलजिम के खिलाफ असलहा एक्ट के तहत अलग से भी मुकदमा दर्ज किया गया है। दूसरा मुकदमा भी गुलशन मेमार थाने में मुलजिम शहाब के खिलाफ हवाई फायरिंग करने पर दर्ज किया गया। दोनों मुलजमान को पुलिस ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया, जबकि साल नौ पर मुख्तलिफ इलाकों में हवाई फायरिंग से 25 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जख्मियों में 20 मर्द, 2 खवातीन और 3 बच्चे शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों से हवाई फायरिंग में मुलव्विस 25 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिमान से फायरिंग में इस्तेमाल होने वाला असलहा भी बरामद किया गया। लाहौर पुलिस ने न्यू ईयर नाइट पर वन वेलिंग और हवाई फायरिंग करने वाले 58 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। 50 मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। पुलिस का कहना है, नाजायज असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन में 107 मुलजिमान को गिरफ्तार करके मुकदमात दर्ज किए गए। वन व्हीलिंग पर 63 अफराद को गिरफ्तार किया गया। आतिशबाजी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई में 27 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया। दहशत गर्दी और संगीन इंसानी जुराइम में मुलव्विस भारत का स्याह चेहरा आलमी सतह पर बेनकाब। वाशिंगटन पोस्ट का कहना है, भारत पाकिस्तान में दहशत गर्द कार्रवाइयों के जरिए टारगेट किलिंग में मुलव्विस है। रॉ ने उजरती कातलों और अफगान हथियारों के जरिए पाकिस्तान में कम अज कम 6 अफराद को हदफ बनाकर कत्ल कराया। वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में बताया, 2 नकाबपोश लाहौर में आमिर सरफराज को गोलियों का निशाना बनाकर फरार हुए। ये वाकया भारतीय खुफिया कत्ल मुहिम का तसलसल है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने पाकिस्तान में कई अफराद को निशाना बनाया। शवाहिद से पता चलता है कि पाकिस्तानी अफराद के कत्ल में भारत मुलव्विस है। रॉ की कत्ल मुहिम की वजह से भारत आलमी सतह पर शदीद तनकीद की जद में है। भारत ने अमरीका, कनाडा और मगरबी ममालिक में मावराए अदालत कत्ल किए। कनाडा और अमेरिका में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने सिख रहनुमाओं को कत्ल किया। नई दिल्ली में रॉ के अफसर विकास यादव ने न्यूयॉर्क में सिख अलहदगी पसंद रहनुमा पर कातलाना हमले की हिदायत जारी की।
کراچی کے مختلف علاقوں میں 2 مذہبی جماعتوں کے دھرنے جاری ہیں۔ مجلس وحدت مسلمین کے احتجاج کے باعث نمائش چرنگی اور ابوالحسن اصفہانی روڈ، کامران چرنگی اور واٹر پمپ پر سڑک ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ اہل سنت اور اہل جماعت کا لسویلا چوک، ناگن چرنگی، اورنگی ٹاؤن، شیر شاہ چوک، ٹاور جیلانی سینٹر، فرسکو چوک، قیوم آباد، کورنگی 5 اور قائد آباد پر احتجاج جاری ہے۔ کراچی میں مذہبی جماعت کی جانب سے دھرنوں کا سلسلہ جاری ہے اور پولیس نے مذاکرات کے بعد ابوالحسن اصفہانی روڈ ایک ٹریک کو ٹریفک کے لیے کھلوا دیا۔ مزید جانتے اپنے نمائندے نذیر شاہ سے جو اس وقت وہاں موجود ہیں۔ بتائیے گا نذیر۔ کراچی کے 6 مختلف مقامات پر 2 مذہبی جماعتوں کی جانب سے دھرنا اور احتجاج کیا جا رہا ہے۔ میں اس وقت عباس ٹاؤن کے اس مقام پر موجود ہوں۔ ابوالحسن اصفہانی روڈ یہ کہلاتا ہے جہاں پر گزشتہ روز یہ علاقہ میدان جنگ بنا ہوا تھا۔ یہاں پر پولیس نے ایک ٹریک کھلوا دیا ہے تاکہ یہاں سے سپر ہائی وے جانے والا ٹریفک ہے وہ یہاں آسانی سے جا سکے اور سروس لین سے آنے والے ٹریفک کو گزارا جا رہا ہے، جبکہ جو سامنے راستہ ہے یہ گلزار ہجری کی جانب جاتا ہے اور اس کے بعد اس سڑک کو پھر مزید آگے دیکھیں تو یہ یونیورسٹی روڈ تک یہی سڑک جاتی ہے۔ جو پولیس کے جو اعلیٰ افسران ہیں، ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ پولیس کا یہی کہنا ہے کہ ان سے مذاکرات کے بعد ایک ٹریک کھلوا دیا تھا، جبکہ سروس لین اور سڑک سے دونوں آنے اور جانے والی ٹریفک کو گزارا جا رہا ہے اور اس وقت صورتحال پرامن ہے۔ جی، کراچی میں مذہبی جماعت کی جانب سے دھرنوں کا سلسلہ جاری ہے۔ دھرنے کی وجہ سے شاہراہ پاکستان پر واٹر پمپ سے انچولی جانے والی سڑک بند ہے۔ ٹریفک کو متبادل سڑکوں کی جانب موڑا جا رہا ہے۔ تفصیلات بتائیں گے افضل خان۔ شاہراہ پاکستان کا ٹریک جو کہ واٹر پمپ سے انچولی کی طرف جاتا ہے وہ مکمل طور پر ٹریفک کے لیے بند ہے، کیونکہ انچولی پر پارا چنار میں بدامنی کے خلاف دھرنا دیا گیا ہے اور جو شہری واٹر پمپ سے سوراب گوٹ جانا چاہتے ہیں ان کے لیے متبادل راستہ اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ واٹر پمپ سے انچولی کی طرف آنے والے شہریوں کو لنڈی کوتل، اسی طرح سے واٹر پمپ سے دستگیر جانے والی سڑکوں کو متبادل کے طور پر استعمال کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تاہم سوراب گوٹ سے لیاقت آباد جانے والا جو ٹریک ہے وہ ٹریفک کے لیے کھلا ہوا ہے۔ واٹر پمپ فلائی اوور کے اوپر بھی پولیس نے موبائلز کھڑی کی ہیں جہاں سے شہریوں کو متبادل راستہ اختیار کرنے کی ہدایت دی جا رہی ہے۔ جو افراد اپنے گھروں سے اپنے روزمرہ کے امور انجام دینے کے لیے نکل رہے ہیں انہیں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جلد از جلد سڑکیں کھلوائی جائیں تاکہ ان کی مشکلات کم ہو سکیں۔ آئی جی سندھ غلام نبی ممبر نے کہا ہے کہ دوران احتجاج پولیس پر حملوں میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی ہوگی، قانون ہاتھ میں لینے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ اپنے بیان میں ان کا کہنا تھا کہ سندھ پولیس نے قانون کی رٹ قائم کرانے کے لیے اقدامات کیے۔ پولیس کے جوانوں نے بحیثیت ٹیم شہر اور شہریوں کا دفاع یقینی بنایا۔ قیام امن کے دوران چند مقامات پر انتہائی افسوسناک واقعات ہوئے، ایسے تمام واقعات کی میرٹ پر تحقیقات کی جائیں گی۔ قیام امن میں خلل ڈالنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ کوئی بھی شرپسند عوام اور پولیس کے درمیان خلیج پیدا نہیں کر سکتا۔ گزشتہ روز ملیر دھرنے کے مظاہرین اور پولیس میں تصادم کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سرکار کی مدعیت میں مقدمہ 3 نامزد اور 150 نامعلوم افراد کے خلاف درج کیا گیا۔ مقدمے میں ہنگامہ آرائی، انسداد دہشت گردی اور پولیس پر حملے کی دفعات شامل ہیں۔ مقدمے میں کہا گیا ہے کہ شرپسندوں نے فائرنگ کر کے کانسٹیبل زیکم اور ایاز گل کو زخمی کیا۔ ملزمان نے قومی شاہراہ پر دھرنا دیا۔ مشتعل مظاہرین نے پولیس پر لاٹھیوں اور پتھراؤں سے حملہ کیا۔ مظاہرین کے پتھراؤ سے پولیس موبائل کو نقصان پہنچا، 3 موٹر سائیکلیں جلائی گئی۔ ضلع کرم میں قیام امن کے لیے آج کوہاٹ میں دوبارہ گرینڈ جرگہ ہوگا۔ کرم میں پائیدار امن کے لیے تمام اسلحے کی حوالے شرط ہے، جس کے بعد ہی سڑکیں کھولی جائیں گی۔ بنکرز کو مسمار کر کے سیکیورٹی چیک پوسٹیں قائم کی جائیں گی۔ انہی بنیادی نکات پر آج پھر جرگہ ہوگا۔ جرگہ ارکان کا کہنا ہے کہ آج کا جرگہ بہت اہم ہے۔ ایپکس کمیٹی کے فیصلے کے 12 نکات پر فریقین متفق ہو چکے ہیں۔ ایک قبیلہ اسلحہ حوالہ کرنے اور مورچوں کو مسمار کرنے پر تیار نہیں ہے، جو سڑکیں کھلنے میں رکاوٹ ہے۔ آج کے جرگے میں انہی 3 نکات پر بات ہوگی۔ دوسری طرف لوئر کرم، وگن اور پاڑا چنار میں الگ الگ دھرنے جاری ہیں۔ فریقین اپنے اپنے مطالبات پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے 2025 کو حقیقی آزادی کا سال قرار دیا۔ کہتے ہیں اگر مذاکرات میں ہمارے مطالبات پر بات نہیں کی جائے گی تو پھر ان لوگوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیں گے۔ نون لیگ نے کچھ وعدے پورے کیے لیکن بے وفائی بھی کی، یہ نون لیگ کی فطرت ہے۔
نون لیگ کے اپنے لوگ کہتے ہیں میاں صاحب وفا نہیں کرتے. پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی نبیل گبول کہتے ہیں شہباز شریف اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. ان کی حکومت ہے مگر وہ حکومتی معاملات پر توجہ نہیں دے رہے. حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا اور پیپلز پارٹی کو ڈرائیونگ سیٹ دینا پڑے گی. بانی پی ٹی آئی مقبول ہے مگر سیاستدان نہیں. حکومت بے شک کہے مہنگائی کم ہوئی لیکن حقیقت یہ ہے کہ ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ رہی. پی ٹی آئی رہنما تیمور سلیم جھگڑا کہتے ہیں دنیا کو پتہ ہے پاکستان میں قانون کی حکمرانی نام کی کوئی چیز نہیں. معاملات کو مذاکرات کے ذریعے ٹھیک کیا جا سکتا ہے لیکن یہ آسان نہیں. ضرور یہ کہہ دیں کہ مہنگائی 5%, 4% کو کم ہوئی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. اسلام آباد سے باہر نہ پاکستان میں کہیں بجلی ہے, نہ کہیں پہ گیس ہے, نہ اس کو ٹھیک کرنے کا کوئی نظام ہے. پوری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان میں رول آف لا نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اس کو چھپانے کے لیے رائٹ ٹو فری اسپیچ جو ہے وہ ساری بند کی جا رہی ہے. ایک جھوٹ کے پیچھے دوسرا جھوٹ, ایک بار قانون توڑنے کے پیچھے دوسری بار قانون کو توڑنا پڑتا ہے. اس کو ایسے طریقے میں ٹھیک کرنا ہے کہ پاکستان کو نقصان نہ پہنچے تو وہ مذاکرات کے تحت ہو سکتا ہے. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. خالد خورشید کا گناہ یہی لگتا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ بہادری کے ساتھ کھڑے رہے. اگر سٹیٹمنٹس پہ سزائیں دینی ہو تو پھر بہت لوگوں کو ملتی ہے. جو یہ کر رہا ہے پاکستان کو نقصان ہے. ایف آئی اے گجرانوالہ زون نے لیبیا کشتی حادثے میں انتہائی مطلوب انسانی اسمگلر سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا. بات کریں گے عامر بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے عامر. جی بالکل, گجرات ایف آئی اے نے جو حالیہ کارروائی کی ہے اس میں ایک نامی گرامی 2 ملزمان تھے جن میں عمران حسین اور مانی اور دوسرا اس کا ملزم تھا اعجاز اور ثاقب. یہ 3 ملزمان کے علاوہ 4 ملزم تھے جن کو گجرات ایف آئی اے نے گرفتار کیا ہے. ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ریڈ بک کے ملزمان تھے اور لیبیا کشتی حادثہ میں جو لیبیا کے ذریعے یونان جاتے تھے وہاں اس میں یہ مین ملزمان میں شامل تھے. اس کے ساتھ ساتھ ان ملزمان میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ انہوں نے سعودی عرب جو لے کے جاتے تھے لوگوں کو, وہاں پر انہوں نے ایک سیف بنایا ہوا تھا جہاں پر تشدد کر کے لوگوں سے یہ پیسے بلیک میل کر کے وصول کرتے تھے. اس پر ایف آئی اے نے بڑی کارروائی کی ہے. 4 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. ان کے خلاف انویسٹیگیشن جاری ہے اور ان کی مزید جو ان کے گروہ ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. جی شکریہ آپ کا عامر. وفاقی وزارت داخلہ نے 10 سال سے زائد عمر کے بچوں کے لیے خصوصی سیکیورٹی فیچرز پر مشتمل بے فارم متعارف کرانے کا فیصلہ کرایا. نئے بے فارم میں بچوں کی انگلیوں کے نشانات اور تصویر کو لازمی قرار دیا گیا. خصوصی بے فارم کا اجرا مرحلہ بار 15 جنوری سے کیا جائے گا. ترجمان وزارت داخلہ کے مطابق 15 جنوری سے نادرا سینٹر پر انگلیوں کے نشانات اور تصویر لی جائیں گی. بچوں کے ساتھ قانونی سرپرست کا آنا لازمی ہے. قانونی سرپرست کا قومی شناختی کارڈ اور بچے کا کمپیوٹرائزڈ پیدائش سرٹیفکیٹ بھی لازمی لانا ہوگا. نادرا میں ضروری کارروائی کے بعد بچے کا تصویر والا بے فارم جاری ہوگا. نئے پاسپورٹ کی درخواست کے لیے نادرا سے جاری تصویر والا بے فارم پیش کرنا ہوگا. پرانا بے فارم قابل قبول نہیں ہوگا. اگلے مراحل میں مزید اصلاحات متعارف کرائی جائیں گی. وزیر داخلہ محسن نقوی بچوں کی شناختی معلومات کی چوری اور غلط استعمال روکنے میں مدد ملے گی. اقدامات جعلی شناختی کارڈ اور غیر قانونی پاسپورٹ کے اجرا کو روکا جا سکے گا. خصوصی فیچرز کی مدد سے انسانی اسمگلنگ کی روک تھام میں بھی مدد ملے گی. خبر یہ کہ 3 ارب 20 کروڑ روپے سیلز ٹیکس فراڈ کیس شریک ملزم کی 100 روپے کے عوض ضمانت منظور کر لی گئی ہے. حسین احمد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے حسین احمد. جی دیکھیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے اہم فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے. 3 ارب 20 کروڑ روپے کے سیلز ٹیکس فراڈ کے شریک ملزم شاہد حسین خواجہ کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے. فرسٹ ویمن بینک کے امپیریل کورٹ برانچ کراچی کے مینیجر کی ضمانت محض 100 روپے کے عوض منظور کی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو کرمنل کارروائی کو اختیارات سے تجاوز جو ہے وہ قرار دے دیا ہے. مجسٹریٹ کا ملزم کے ریمانڈ اور ماتحت عدالت کا ضمانت مسترد کرنے کا فیصلہ بھی باعث شرم قرار دے دیا ہے. جسٹس بابر ستار نے عدالتی فیصلے کی کاپی چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو بھی بھیجنے کا حکم جاری کیا ہے اور ساتھ ساتھ آئندہ قانون کی خلاف ورزی میں کارروائی پر ایف بی آر اور ٹیکس آفیشل کے خلاف کارروائی کا بھی اندیا دیتے ہوئے لکھا ہے کہ بینک کے برانچ مینیجر کو انرجی اور پاور کمپنیز کے برانچ میں اکاؤنٹ کھولنے میں آنت پر گرفتار کیا گیا ہے, جبکہ اسٹیٹ نے درخواست گزار کے ٹیکس فراڈ کے جرم میں ملوث ہونے کا کوئی مواد پیش نہیں کیا. جی شکریہ آپ کا حسین احمد. ایف بی آر نے دسمبر 2024 میں 97% ٹیکس وصولی کا ہدف حاصل کر لیا ہے. ایف بی آر ذرائع کا کہنا ہے دسمبر 2024 میں 1370 ارب روپے ٹیکس وصول ہدف تھا. 1328 ارب روپے ٹیکس وصول کیے گئے. وصولی ہدف میں 42 ارب روپے کی کمی رہی. ٹیکس وصولی میں نومبر کے مقابلے میں 35%, جبکہ گزشتہ مالی سال کے دسمبر کے مقابلے میں 56% اضافہ دیکھا گیا.
रवा माली साल के पहले 6 माह में 6,009 अरब रुपए टैक्स वसूली का हदफ मुकर्रर था। 5624 अरब रुपए टैक्स वसूली हुई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आगाज से ही जबरदस्त तेजी देखी जा रही है। 100 इंडेक्स एक बार फिर तारीख की बुलंद सतह पर पहुंच गया। करेक्शन के बाद 1702 पॉइंट्स इजाफे से तारीख की बुलंद तरीन सतह 1,16,829 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। 16 दिसंबर 2024 को इंडेक्स 1,16,169 पॉइंट्स पर बंद हुआ था। दौरान कारोबार 1867 पॉइंट्स तक इजाफा देखा गया। माहिरीन का कहना है मुस्बत मौशी अशारियों के सबब सरमायादारों में एतमाद देखा जा रहा है। सिंध भर में मौसम सरमा की तातीलात खत्म होने के बाद तालीमी इदारे दोबारा खुल गए। तफसील कराची से रूहा फातिमा की रिपोर्ट में। मौज मस्ती हुई खत्म, अब बारी है पढ़ाई की। मौसम सरमा की तातीलात खत्म हुई तो स्कूल खुलते ही सर्द मौसम में बच्चे भी स्कूल पहुंचना शुरू हो गए। छुट्टियों में तो घर में बैठे रहे, थोड़ी बहुत पढ़ाई भी की, ऊपर से यही इंतजार था कि कब छुट्टियां खत्म होगी, कब स्कूल जाएंगे। हम लोग गए थे आगरा, कश्मीर, लेकिन सर्दियाँ बहुत हैं। कराची समेत सिंध भर में 10 रोज की छुट्टियों के बाद स्कूल खुले तो सर्दी के बायस पहले दिन हाजिरी मामूल से कम रही। I love my school and I miss my school also. छुट्टी करने का दिल कर रहा था। हम गार्डन भी गए थे, हम होटल में भी गए थे खाना खाने और हमने बहुत सारा मजा किया। हम दादी के घर भी गए थे। महकमा तालीम की जानिब से सिंध भर के तालीमी इदारों में 21 दिसंबर से 31 दिसंबर तक तातीलात का ऐलान किया गया था। सर्दियों की छुट्टियां हुई खत्म, बच्चों की मौज मस्ती हुई तमाम, पढ़ाई से हुआ नए साल का आगाज। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज कराची। सर्दी अभी आई कहाँ, सर्दी तो अब आएगी। कराची वाले हो जाएं तैयार। महकमे मौसमियात ने खबरदार कर दिया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने प्रोग्राम बाखबर सवेरा में बताया, ज़ियारत और दीगर इलाकों में आज रात से पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। आज रात से उम्मीद है कि बलूचिस्तान के जो शुमाली इलाके हैं, कोयटा वैली और दूसरे साथ में मुल्क का चमन, ज़ियारत, जो उन इलाकों में बारिश भी है और पहाड़ों पर ज़ियारत साइड पे खासकर बर्फबारी भी मुतवक्की है। सिलसिला रहेगा 5 या 6 जनवरी तक। सिंध में कुछ एरियाज जो लाड़काना, सखर वगैरह का हो सकता है इक्का दुक्का जगहों पर किसी बारिश हो जाए। फिर वेव जब बलूचिस्तान से निकलती है ज़ाहिर है उसके इन्फ्लुएंस में कराची में भी उसके असरात होते हैं। अगले 2 दिन तो सर्दी थोड़ी सी कम होगी, लेकिन 4 जनवरी के बाद फिर दोबारा सिंगल डिजिट में आएगा और 6 से 8 तक की रेंज में आ जाएगा। अपर और लोअर चित्राल के बालाई इलाकों में खून जमा देने वाली सर्दी बरकरार है। वादी यारखून के कई मकामात पर नदी नालों और सड़कों पर खड़ा पानी जमने से लोगों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। तफसीलात बता रहे चित्राल से हमारे नुमाइंदे नज़ीर हुसैन। बताइएगा। चित्राल के बलाई इलाकों में खून जमा देने वाले खुद सर्दी की लहर बरकरार है। सर्द हवाओं ने निज़ाम ज़िंदगी को महलूज कर दिया है। वादी यारखून के ब्रेप, खोतनलश, दरबंद, उन्नौच और दूसरे मकामात में नदी नालों और सड़कों पर खड़ा पानी जमने से लोगों को आमदरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। खुद सर्दी से गले और सीने की बीमारियों में भी इजाफा हो गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अपर और लोअर चित्राल के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और मतला जुज़वी अबरालूद, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। जी, साल बदल गया लेकिन फ़लस्तीनियों के हालात ना बदले। इस्राइली फोर्सेस ने नए साल के आगाज पर भी बमबारी की। 15 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अहले गजा नए साल पर जंगबंदी के लिए पुरुमीद हैं। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी बंद करो। साल 2025 के पहले दिन हज़ारों अफराद फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए सड़कों पर निकल आए। इस्तांबुल के मारूफ गलाटा ब्रिज पर फ़लस्तीनियों के हक में मार्च किया। कश्तियों पर फ़लस्तीनी झंडे लहराए। शुरका ने गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया। मुजाहिन का कहना है 1 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया लेकिन गजा में इसराइली बमबारी नहीं रोकी गई। बैनुल-अक़वामी बरादरी गजा में इसराइली जारियत रोकने के लिए फौरी काम करे। मार्च में बच्चे, वकला, समाजी कारकुनान और उस्तादों ने समेत तमाम मकतबा फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। खेल के मैदान से खबर ये, पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा टेस्ट जुम्मे से केप टाउन में शुरू होगा। कौमी टीम आज केप टाउन में प्रैक्टिस कर रही है। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।